اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے بچوں السلام علیکم. آج ہم چند خلا باز خواتین کے سوالات کے جواب لکھیں گے. اس کا پہلا سوال ہے, خلا کسے کہتے ہیں؟ خلا بالکل خالی حصے کو کہتے ہیں جہاں پانی, ہوا اور روشنی کچھ بھی نہیں ہو, یہی خلا ہے. اس کا دوسرا سوال ہے, خلائی پرواز کی ابتدا کس ملک نے اور کب کی؟ اس کا جواب ہے, خلائی پرواز کی ابتدا روس نے کی تھی. اس نے 4 اکتوبر 1957 کو اپنا پہلا خلائی جہاز اسپوتنک اول خلا میں بھیجا. تیسرا سوال ہے, سب سے پہلے خلا میں کسے بھیجا گیا تھا؟ اس کا جواب ہے, سب سے پہلے لائکا نام کی ایک کتیا کو خلا میں بھیجا گیا تھا. چوتھا سوال ہے, خلا میں جانے والی پہلی خاتون کس ملک کی تھی اور اس کا نام کیا تھا؟ اس کا جواب ہے, خلا جانے والی پہلی خاتون روس کی تھی, اس کا نام ویلنٹائنا ٹریشکوا ہے. پانچواں سوال, خلا میں جانے والی امریکی خواتین کون کون سی تھی؟ اس کا جواب ہے, خلا میں جانے والی امریکی خواتین سیلی رائٹ, کیتھی سلوان اور جوڈ ترینجن ہیں. ہندوستانی خلا باز خاتون کا نام کیا ہے؟ اس کا جواب ہے, ہندوستانی خلا باز خاتون کا نام کلپنا چاولہ ہے. ساتواں سوال اور آخری سوال, کلپنا نے اپنے کس گول کو سچ کر دکھایا؟ اس کا جواب ہے, کلپنا چاولہ نے اپنے اس گول کو سچ کر دکھایا کہ میں خلائی مشن کے لیے بنی ہوں اور اسی کے لیے مروں گی. اس عظیم قربانی کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا.